بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی سب سے پہلے ٹپس میری بہنوں کے لیے ہیں, چہرے کے غیر ضروری بالوں کو ہم کیسے ختم کر سکتے ہیں. چہرے کے غیر ضروری بالوں کو ختم کرنے کے لیے آج جو میں آپ کو ٹپس بتانے جا رہی ہوں بہت زبردست ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے, سب سے پہلے آپ نے کیلے کا چھلکا لینا ہے. سب سے پہلے آپ نے کیلے کا چھلکا لینا ہے. کیلے کے چھلکے کو آپ نے بہت مطلب کہ پہلے کیلے کے چھلکے کے جو ہوتا ہے اندر سے ایک گدا, اگر آپ کیلے کے چھلکے کے اندر دیکھیں تو ایک گدا سا لگا ہوتا ہے, بہت سوکھ کر بہت نرم ہوتا ہے. باہر سے کیلے کا چھلکا بے شک آپ دیکھیں پیلے اور کالے رنگ کا ہوتا ہے, لیکن اندر سے جو نرم حصہ تھا آپ نے وہ لینا ہے. اور لینا آپ نے لینا نہیں ہے, بالکل کیلے کے چھلکے کو پکڑیں, ٹھیک ہے. پہلے آپ نے غیر ضروری بالوں کو جہاں سے آپ نے اتارنا ہے وہاں سے آپ اتار لیں. اس کے بعد کیلے کے چھلکے کو وہاں پر بس تین منٹ تک آپ اس کو مسلیں, یعنی کہ اس کو اوپر کی طرف مسلیں تاکہ اس کے جو بھی مسام ہوتے ہیں وہ بند ہو جائیں. اوپر کی طرف جب آپ اس کو مسلو گے تو جو جلدی مسام ہیں وہ بند ہو جائیں گے, اور کیلے کی جو مطلب کہ کیلے کا جو رس ہے اور وہ گتا ہے وہ اس چیز میں بھر جائے گا. جب بھر جائے گا پھر آپ نے چہرہ نہیں دھونا, آپ نے اس کو سوکھنے دینا ہے, اپنے چہرے سے سوکھنے دینا ہے. اور جب ہلکا ہلکا سوکھ جائے تو جیسے ہم اتپن کو اتارتے ہیں نا, بالکل ویسے وہ اترے گا, تو پھر آپ اتپن کی طرح اس کو اتار لیں. لیکن اس کے بعد پھر آپ نے اپلائی کرنا ہے, پھر آپ اس کو چھوڑ دیں, اپنے کام کریں. اس کو بے شک سارا دن لگا رہنا تھا, اگر رات کو لگا کے سوتے ہیں تو بہت زبردست ہے. رات کو لگا کے مسالوں میں بھر کے آپ سو جائیں تو کیلے کے چھلکے کے جو اندر مطلب کہ جو ذرے ہوتے ہیں وہ ان مسالوں کے اندر جا کے اپنا کام کریں گے اور وہیں پر سوکھ جائیں گے, اور بالوں کو وہاں سے باہر نکلنے نہیں دیں گے اور ان کی جڑوں کو ختم کر دیں گے. یہ بہت نایاب ہے. اور کوشش کیجیے گا جب آپ چہرہ دو فوراً کیلے کا چھلکا آپ نے رکھا ہو پاس, وہ فوراً آپ نے ایک ماسک کی طرح اپنے چہرے پہ مل لینا ہے, تو انشاءاللہ کبھی بھی آپ کو دوبارہ بالوں کا مسئلہ نہیں پیش آئے گا. کر کے دیکھیے گا, انشاءاللہ بہت لاجواب ہے. اجازت دے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.